तिबरानी ने अपने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की है कि हमारे आका रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह सैयदुस सादात हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कर दूं। प्यारे ईमान वाले भाइयों, बहुत गौर से सुनिए। एक दिन की बात है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत साद इब्न मुआज रदी अल्लाह ताला अन्हु एक जगह तशरीफ रखते थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत उमर और हजरत साद रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से फरमाया कि चलो हम सब हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास चलते हैं और उनको मशवरा देंगे। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज करें कि सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का रिश्ता अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ कर दें। अगर शादी के अखराजात का मसला आएगा तो हमारे माल हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के लिए हाजिर हैं। हजरत साद इब्न मुआज रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं, ऐ अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह ताला आपको हमेशा अच्छे कामों की तौफीक इनायत फरमाता है। उठो, अल्लाह ताला के करम व बरकत पर तवक्कल करते हुए हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास चलते हैं। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, तीनों हजरात हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की तलाश में मस्जिद से बाहर निकले। घर में मालूम किया तो वहां ना पाया। आप अपने ऊंट के जरिया पानी निकालकर एक अंसारी का बाग सैराब करने के लिए गए हुए थे। ये तीनों हजरात उस बाग की तरफ रवाना हो गए। जब हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इन हजरात को आते हुए देखा तो पूछा कि आप हजरात कैसे तशरीफ लाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, खैर व खूबी की कोई खसलत नहीं जिसमें आपको सबकत फसीलत हासिल ना हो। सरदारान कुरैश ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का रिश्ता तलब किया लेकिन कामयाब नहीं हुए। आप इस सआदत के हुसूल के लिए कोशिश करें। मुझे पूरी उम्मीद है कि अल्लाह ताला और उसका प्यारा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रिश्ता को आपके लिए रोके हुए हैं। ये सुनकर हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की आंखों में आंसू उमड़ आए। फरमाया, ऐ अबू बकर, आपने मेरे पुरसुकून जज्बात में हैजान बर्पा कर दिया है और एक खाबीदा तमन्ना को बेदार कर दिया है। मैं तहे दिल से इस सआदत के हुसूल का मुतमन्नी हूँ, लेकिन मुफलिसी और तंग दस्ती के बाइस इस ख्वाहिश के इजहार की जुर्अत नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ अली, ऐसा मत कहो। अल्लाह ताला और उसके महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक दुनिया और माफिहा की कदर व मंजिलत एक जर्रा के बराबर भी नहीं। चुनांचे इन हजरात के मशवरे और हौसला अफजाई से हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु बारगाहे नबूवत में हाजिर हुए और अपना पैगाम पेश किया और शर्फ कबूलियत से बारियाब हुआ। हजरत सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही। जल्दी से बाहर आया तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु को मुंतजिर पाया। उन्होंने पूछा, क्या हुआ? मैंने जब ये खुशखबरी उन्हें सुनाई तो उनको बेपनाह मसरूर और खुश पाया और सब मस्जिद में आ गए। ऐ ईमान वालों, इस वाकया को सुनने के बाद यकीनन आप हजरात इस नतीजा पर पहुंचे होंगे कि हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में हजरत सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के लिए किस कदर मोहब्बत थी कि सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की शादी सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के साथ तय हुई। इसमें अल्लाह ताला और उसके महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के साथ अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया एक मर्तबा का वाक़या है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु को मुबारकबाद पेश की कि ऐ अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपको मुबारक हो। तो हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु से दरियाफ्त किया कि आपने किस बात पर मुझे मुबारकबाद दी है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी
रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैंने अपने प्यारे नबी मालिक जन्नत रसूल मुस्तफ़ा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना है कि अली जन्नत के दरवाजे पर होंगे और वो जिसको इजाजत देंगे वही जन्नत में दाखिल होगा। तो हजरत सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो, आपको भी मुबारक हो। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया कि आप मुझे किस बात की वजह से मुबारकबाद पेश कर रहे हैं? तो हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि अल्लाह ताला के हुक्म से हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया है कि अली तुम जिसको इजाजत दोगे वही जन्नत में दाखिल होगा और उसको जन्नत में ना जाने देना जो अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु से अदावत रखता हो, जो सिद्दीक अकबर से दुश्मनी रखता हो, जो सिद्दीक अकबर से बुग़्ज़ व नफरत रखता हो। लेकिन ऐ अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, तुम उसको जन्नत में जाने की इजाजत देना जो शख्स मेरे रफीक हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत करता हो। तो इस बात पर मैंने आपको मुबारकबाद पेश किया है। ये वाक़या नुज़हतुल मजालिस में मौजूद है। गोया हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु जन्नत में दाखिले के लिए प्रूफ कार्ड के तौर पर हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत देखेंगे। तो अब उन लोगों का क्या हश्र होगा जिसके पास जन्नत में दाखिला का प्रूफ कार्ड यानी दामन अबू बकर सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ही नहीं है। और हम अहले सुन्नत वल जमाअत हैं, हम अगरचे बदकार हैं, हम अगरचे खताकार हैं, हम अगरचे गुनाहगार हैं, लेकिन हमारे हाथों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु का दामन है, हमारे हाथों में हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का दामन है, हमारे हाथों में हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु का दामन है, हमारे हाथों में हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का दामन है। हम इसी पर नाज़ा हैं अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया। तभी तो आला हजरत इमाम अहमद रजा खान फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिज़वान ने इरशाद फरमाया, अहले सुन्नत का बेड़ा पार है असहाबे हुजूर, अहले सुन्नत का बेड़ा पार है असहाबे हुजूर। नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की, नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया और आगे बढ़िए। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में दो देहाती लड़ते हुए हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए। आपने हजरत सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, इन दोनों के दरमियान फैसला कर दें। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फैसला कर दिया। तो उनमें से एक देहाती ने कहा कि अली रदी अल्लाह ताला अन्हु हमारे दरमियान क्या फैसला करेगा, यानी उस शख्स ने हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान में गुस्ताखी की। तो ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु जलाल में आ गए और उस पर टूट पड़े और उस गुस्ताख का गिरेबान पकड़कर फरमाया, तू जानता है ये कौन है? ये तेरे और हर मोमिन के मौला व मददगार हैं, और जिसके ये हजरत मौला अली मौला नहीं वो मोमिन नहीं है। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु पर मुराद मुस्तफ़ा हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के एतमाद का ये आलम था कि जब मुल्क शाम का सफर आपके लिए जरूरी हो गया तो आपने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को मदीना मुनव्वरा में अपना नायब मुकर्रर फरमाया और वापसी तक तमाम उमूर खिलाफत हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु अंजाम देते रहे, जैसा कि तारीख इब्ने खल्दून वगैरह में मौजूद है। अजीज़ाने मिल्लत इस्लाम, अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के बाद जब हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा हुए तो आम सहाबा की तरह हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने भी हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बेअत की और पूरे अहद उस्मानी में अपने मुफीद मशवरों से नवाजते रहे। फितना के अय्याम में जब मिस्रियों का एक वफद आपसे मिला और उसने ये कहा कि हम उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु की इमारत से बेजार हैं, आप हमसे बेअत ले लीजिए, तो हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु गुस्सा से कांप उठे और फरमाया, लश्करे
ذو مروا و ذو حشب و آوس رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ملعون ہے، جیسا کہ تاریخ ابن خلدون وغیرہ میں مذکور ہے۔ ان پر آشوب حالات میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھرپور حمایت کرتے اور پرخلوص مشورے دیتے رہے۔ جب بلوائیوں کی شدت بڑھ گئی اور امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کا محاصرہ کر لیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں بیٹے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوائیوں کی مدافعت کے لیے امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے دروازے پر کھڑا کر دیا تاکہ کوئی بلوائی گھر کے اندر داخل نہ ہو سکے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، امیر المومنین حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید کر دیے گئے اور یہ جانے کا خبر جب مدینہ طیبہ پہنچی تو کوچہ و بازار میں کوہرام مچ گیا، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ بہت سے صحابہ کرام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئے تاکہ دیکھیں کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر سن کر ان کا کیا حال ہے۔ حضرت زید بیان کرتے ہیں کہ سب لوگ ہجوم کی شکل میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان پر پہنچے تو وہاں حادثہ کی خبر پہلے سے پہنچ چکی تھی اور ام المومنین غم سے نڈھال آنسوؤں سے تر بتر بیٹھی تھی۔ لوگوں نے یہ حالت دیکھی تو خاموشی سے لوٹ آئے۔ حضرت زید بیان فرماتے ہیں دوسرے دن مشہور ہوا کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا رہی ہیں۔ مسجد میں جتنے بھی انصار و مہاجرین تھے سب استقبال کو اٹھ کھڑے ہوئے اور سلام کرنے لگے، مگر ام المومنین خاموش تھی، نہ زبان سے کچھ بولتی تھی، شدت گریہ سے زبان بند تھی، دل تنگ تھی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لوگ پیچھے پیچھے چلے آ رہے تھے۔ حجرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوئی تو دروازہ پکڑ کر کھڑی ہو گئی اور ڈوبے ہوئے دل کے ساتھ ٹوٹی ہوئی آواز میں کہنے لگی، اے نبی ہدایت، آپ پر سلام ہو، اے ابو القاسم، آپ پر سلام، اور آپ کے دونوں عزیز ساتھیوں پر سلام، اور آپ کے محبوب ترین عزیز کی موت کی خبر آپ کو سنانے آئی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی قسم، آپ کا پیارا بھائی، آپ کا چنا ہوا دوست، آپ کی محبوب ترین بیٹی کا شوہر قتل ہو گیا، واللہ تعالیٰ وہ قتل ہو گیا جس کی بیوی افضل ترین عورت تھی، واللہ تعالیٰ وہ قتل ہو گیا جو ایمان لایا اور ایمان کے عہد میں پورا اترا۔ میں رونے والی غمزدہ وہ ہوں، میرا آنسو رکتا نہیں، دل بیٹھا جا رہا ہے۔ اگر قبر کھل جاتی تو آپ کی زبان بھی یہی کہتی کہ تیرا عزیز ترین اور معزز ترین وجود قتل ہو گیا۔ اس طرح رو رو کر حضرت ام المومنین فریاد کرتی رہی اور کہا کہ اب عرب جو چاہیں کریں، وہی ان کو روکنے والا باقی نہیں رہا۔ اے ایمان والو، ان سچے واقعات کی روشنی میں آپ کے دل میں اس کے سوا کیا تاثر پیدا ہو سکتا ہے کہ چاروں خلفائے کرام برحق تھے، اور ان چاروں یعنی حضرت ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان کوئی مغایرت و دوری اور بغض و عداوت نہیں تھی، بلکہ ایک دوسرے میں بڑی محبت اور بھائی چارگی تھی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے مابین اختلافات میں جانا اپنے ایمان کو کمزور کرنا ہے۔ سارے صحابہ آپس میں بھائی بھائی تھے، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدرد و مونس و غمخوار تھے۔ صحابہ میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے بعد حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تمام مومنین کی ماں ہے، اور مومن کبھی بھی اپنے ماں سے عداوت و بغض نہیں رکھتا۔ ہم اہل سنت ہیں، ہم پر سب کی محبت حسب مدارج فرض ہے۔ اے ایمان والو، امیر المومنین
حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی شجاعت و بہادری کی شہرت عام ہے۔ آپ شیر خدا ہیں۔ آپ سوائے غزوہ تبوک کے باقی تمام غزوات میں شریک ہوئے اور بے شمار کافروں کو واصل جہنم کیا۔ 9 ہجری میں غزوہ تبوک پیش آیا تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد بن مسلمہ انصاری کو مدینہ طیبہ کا محافظ اور اہل بیت اطہار کی خبر گیری کے لیے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرمایا۔ جنگ بدر میں لشکر کفار کے سردار عتبہ بن ربیعہ اپنے بھائی شیبہ اور اپنے بیٹے ولید کو لے کر سب سے پہلے میدان میں آیا اور مقابلہ کے لیے پکارا۔ لشکر اسلام میں سے حضرت عون، حضرت معاذ اور حضرت عبداللہ رواحہ ان کے مقابلے کے لیے نکلے۔ عتبہ نے نام و نسب پوچھا۔ جب اس کو معلوم ہوا کہ انصار ہیں تو عتبہ نے پکارا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ ہمارے برابر کے نہیں۔ ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کو واپس بلا لیا اور حضرت حمزہ، حضرت علی اور حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ عتبہ حضرت حمزہ اور ولید حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے مقابل ہوا۔ دونوں مارے گئے، لیکن شیبہ کافر نے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی کر دیا تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑھ کر شیبہ کو بھی قتل کر دیا۔ اس کے بعد مارکہ جنگ بہت گرم ہو گیا۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سے کفار کو قتل کیا۔ حضرت ابو جعفر محمد بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بدر کے دن آسمان سے ایک فرشتے نے جس کا نام رضوان ہے پکارا، لا سیف الا ذو الفقار ولا فتح الا علی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جنگ احد میں لشکر اسلام کامیاب ہو گئے تھے اور لشکر کفار میدان چھوڑ کر بھاگ گئے اور اپنا مال و اسباب میدان میں چھوڑ گئے تو مسلمانوں نے سمجھ لیا کہ ہم کامیاب ہو گئے ہیں۔ کافر میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے ہیں تو مسلمان مال غنیمت کے حصول میں لگ گئے اور ادھر کافروں کا منتشر لشکر یکجا ہو کر لشکر اسلام پر حملہ کر دیا۔ مسلمان کافروں کے محاصرے میں آ گئے اور بہت سے صحابہ شہید کر دیے گئے۔ اس وقت آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی کافروں کے بیچ میں تھے۔ کافروں نے اعلان کر دیا، اے مسلمانوں، تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے۔ اس اعلان کو سن کر مسلمان بہت پریشان ہو گئے، یہاں تک کہ بہت سے لوگ میدان چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کا خیال تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہ رہے تو جنگ کس کے لیے لڑیں گے۔ ایسے سخت اور مشکل وقت میں حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کافروں نے مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نظر نہیں آ رہے ہیں تو پہلے میں نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو زندوں میں تلاش کیا مگر نہیں پایا، پھر شہیدوں میں تلاش کیا وہاں بھی نہیں پایا، تو میں نے اپنے دل میں خیال کیا کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ سے بھاگ جائیں، لہٰذا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر اٹھا لیا ہو، اس لیے اب بہتر یہی ہے کہ میں تلوار لے کر کافروں میں گھس جاؤں، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے شہید ہو جاؤں۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے تلوار سنبھالی اور کافروں میں گھس کر ایسا سخت حملہ کیا کہ کفار کا لشکر ادھر ادھر ہو گیا، یہاں تک کہ میں نے آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا، قلب مطمئن ہو گیا اور خوشی کی انتہا نہ رہی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ میں دوڑا اور اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا۔ کفار کا لشکر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھنے لگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی ان کافروں کو روکو، تو میں نے تنہا ان سب کا مقابلہ کیا اور ان کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کر دیا اور کئی کافروں کو قتل بھی کیا۔ اس کے بعد کافروں کا ایک گروہ پھر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے کی نیت سے بڑھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر میری جانب اشارہ فرمایا تو میں نے پھر اس گروہ کا اکیلے مقابلہ کیا۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے اور آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے میری شجاعت و بہادری کی تعریف کی تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو منی وانا منہو، یعنی علی مجھ سے ہیں اور میں علی سے ہوں۔ اس ارشاد
पाक को सुनकर हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, फाना मिनकुमा, यानी मैं तुम दोनों से हूँ। और मोहम्मद बिन इसहाक बयान करते हैं कि जंगे खंदक के रोज अमर इब्न अब्दे वुद, जिसके बहादुरी का ये आलम था कि अकेला 1000 सवारों के बराबर माना जाता था, मैदान जंग में इस तरह निकला कि पूरे जिस्म पर लोहे की जिरहें पहने हुआ था। मैदान में आते ही उसने बुलंद आवाज से पुकारा, है कोई जो मेरे मुकाबला के लिए आए। अमर इब्न अब्दे वुद की आवाज सुनकर हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो गए और उसके मुकाबले के लिए आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैठ जाओ, ये अमर इब्न अब्दे वुद है। दूसरी बार अमर इब्न अब्दे वुद ने फिर आवाज दी कि मेरे मुकाबले के लिए कौन आता है। दूसरी मर्तबा फिर हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इजाजत तलब की, मगर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इजाजत नहीं दी। तीसरी बार फिर अमर इब्न वुद ने मुकाबले की दावत दी और कुछ अशार पढ़े तो हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाकमाल अदब अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमर इब्न अब्दे वुद से मुकाबला के लिए इजाजत तलब की। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत अता फरमा दी और अमामा मुबारक अपने दस्ते मुबारक से हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सर पर बांधा और अपनी ज़िरा उतार कर पहना दी और अपने जुल्फ़िकार उनको अता की और हाथ उठाकर दुआ फरमाई, इलाही उबैदा बिन हारिस को तूने बरोज़े बद्र और हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब को तूने बरोज़े उहद अपने पास बुला लिया। अब ये अली तेरा बंदा, मेरा भाई और मेरे चचा का बेटा है, मैं इसको तेरी पनाह में देता हूँ। इलाही तू अली की मदद फरमा। और सही व सालिम फिर मुझसे मिला अजीजाने मिल्लत इस्लामिया शाह मर्दा शेर यज़दा हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके सामने पहुंचे। अमर का कौल था कि अगर कोई शख्स मुझसे 3 बातों की दरखास्त करे तो उसमें से एक बात जरूर कबूल करूंगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि क्या वाकई ये तेरा कौल है? उसने कहा हाँ। आपने फरमाया, फिर मैं तुझसे दरखास्त करता हूँ कि तू इस्लाम कबूल कर। तो उसने कहा ये नहीं हो सकता। फिर आपने फरमाया तू लड़ाई से वापस घर चला जा। उसने कहा मैं कुरैश की औरतों के ताने नहीं सुन सकता। तो हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया फिर लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। अमर हंसा और कहा कि मुझको ये उम्मीद न थी कि कोई भी मुझसे भी कहेगा कि लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैदल थे, इसलिए उसकी गैरत ने गवारा न किया कि सवार होकर मुकाबला करे। घोड़े से उतर आया और उसने पूछा तुम्हारा नाम क्या है? आपने नाम बताया। उसने कहा अभी तुम कमसिन नौजवान हो, मैं तुमसे लड़ना नहीं चाहता और तुम्हारे बाप मेरे दोस्त थे, मुझको पसंद नहीं कि अपनी तलवार से तुम्हारा खून बहाऊं। हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया लेकिन मुझको तुम्हारा खून बहाना पसंद है। अमर इब्न अब्दे वुद गुस्से से बेताब था, तलवार मियान से निकाली और एक दम आपके सर पर वार कर दिया। आपने इस वार को सर पर रोका लेकिन तलवार ढाल को काटती हुई पेशानी पर लगी, जिससे हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हल्का सा पेशानी पर जख्म आ गया। फिर शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने संभल कर अपनी जुल्फ़िकार का ऐसा जबरदस्त वार किया जिससे उसका शाना कट गया और तलवार नीचे उतर गई, गोया उसके 2 टुकड़े कर दिए। और आपने अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद की। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे तकबीर की सदा को सुना। अमर इब्न अब्दे वुद जमीन पर खाक व खून में पड़ा हुआ था और मैदान का जर्रा जर्रा ज़बाने हाल से पुकार रहा था, शाहे मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगार ला फता इल्ला वली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, ग़ज़वा खैबर भी एक अहम मार्का था। खैबर का किला बड़ा मजबूत था जिसे फतह करना आसान न था। खैबर के किला को फतह करने के लिए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को झंडा अता फरमाया। दूसरे दिन हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को झंडा इनायत फरमाया, लेकिन खैबर का किला फतह ना हुआ। हजरत सहल इब्न साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा खैबर के मौका पर फरमाया
کہ کل میں اس شخص کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ فتح نصیب کرے گا۔ وہ شخص اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے محبوب رکھتے ہیں۔ چنانچہ لوگ انتظار کرتے رہے، آرزو مندوں کی رات گزارنی مشکل ہو گئی، مجاہدین کی نیندیں اڑ گئی، ہر ایک کی یہی تمنا و آرزو تھی کہ یہ نعمت اس کے نصیب میں آئے۔ لیکن جب صبح ہوئی تو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اینا علی ابن ابی طالب، علی ابن طالب کہاں ہے؟ عرض کیا گیا ان کو تکلیف ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آشوب چشم میں مبتلا ہیں۔ آپ نے فرمایا انہیں بلا لو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر کیے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دہن مبارک کے شفا بخش لعاب کو ان کی آنکھوں میں ڈالا اور دعا فرمائی۔ اسی وقت ایسا آرام ہو گیا گویا آپ کو کبھی تکلیف ہی نہ تھی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ بخاری مسلم میں موجود ہے واقعہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ہمارے حضور سراپا نور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک لعاب دہن کھاری کنویں میں پڑ جائیں تو پانی ہمیشہ کے لیے میٹھا ہو جائے اور دکھتی ہوئی آنکھ میں ڈال دیا جائے تو آنکھ کا درد اسی وقت ختم ہو جائے۔ یہ شان ہے ہمارے آقا سرکار احمد مختار صلی اللہ علیہ وسلم لعاب دہن شریف کی۔ اب ان لوگوں کا حال معلوم کریں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جیسا بشر اور بڑا بھائی کہتے ہیں۔ ان سے سوال کیا جائے کہ جناب آپ کے ناپاک تھوک کا کیا حل ہے؟ اگر پانی میں پڑ جائے تو کوئی پینے کے لیے تیار نہ ہو اور بے شمار بیماریوں کی جڑ ثابت ہو، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا بڑا بھائی اور اپنے جیسا بشر جانتے ہو؟ توبہ کر لو، ایمان لے آؤ کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب شریف کی یہ شان اور برکت ہے تو پھر میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شوکت کا عالم کیا ہوگا؟ تبھی تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ چنانچہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا عطا فرمایا۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں ان لوگوں سے اس وقت تک لڑوں جب تک کہ وہ ہماری طرح مسلمان نہ ہو جائیں؟ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نرمی سے کام لو، پہلے انہیں اسلام کی طرف بلاؤ کہ اسلام قبول کرنے کے بعد ان پر کیا حقوق ہیں۔ خدا کی قسم اگر تمہاری کوشش سے ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی وہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہوگا۔ اس کے بعد حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جھنڈا لے کر یہودیوں کے قلعہ کی طرف بڑھے۔ آپ جب قلعہ کے قریب پہنچے تو قلعہ کے اوپر ایک یہودی کھڑا تھا۔ اس نے پوچھا، اے صاحب علم، تم کون ہو؟ تمہارا نام کیا ہے؟ آپ نے اس سے فرمایا، میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ اس یہودی نے اپنے قوم سے کہا، قسم ہے توریت کی، تم اس شخص سے مغلوب ہو جاؤ گے، یہ فتح حاصل کیے بغیر نہ لوٹے گا۔ وہ یہودی مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات اور اوصاف اپنی کتابوں میں پڑھ چکا تھا۔ آپ کے مقابلہ کے لیے حارث یہودی نکلا، آپ نے اس کو قتل کیا۔ پھر اس کا بھائی مرحب مقابلہ کے لیے نکلا، یہ بڑا بہادر اور جنگجو تھا۔ تمام یہودیوں میں اس جیسا کوئی بہادر نہ تھا۔ یہ کہتے ہوئے مقابلے میں آیا کہ میں مرحب ہوں، زبردست طریقہ سے ہتھیار چلانے والا بہادر ہوں۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انا الذی سمتنی امی حیدر، یعنی میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، یعنی شیر ہے۔ یہ فرمایا اور پھر اس ملعون کو اس زور سے تلوار ذوالفقار ماری کہ اس کے جسم کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ پھر آپ نے قلعہ خیبر کے دروازے کو اکھاڑنے کے لیے ہاتھ ڈالا تو سارا قلعہ تھر تھرانے لگا۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلعہ کے آہنی اور مضبوط دروازہ کو اکھاڑ دیا۔ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر کا دروازہ اپنی
پیٹھ پر اٹھا لیا تھا اور اس پر مسلمانوں نے چڑھ کر قلعہ کو فتح کر لیا تھا۔ اس کے بعد آپ نے دروازہ پھینک دیا۔ جب لوگوں نے اسے گھسیٹ کر دوسری جگہ ڈالنا چاہا تو 40 آدمیوں سے کم اسے اٹھا نہ سکے۔ اور ابن عساکر نے ابو رافع سے روایت کی ہے کہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ خیبر میں قلعہ کا دروازہ اکھاڑ کر ہاتھ میں لے کر اس کو ڈھال بنا لیا۔ وہ فاٹک ان کے ہاتھ میں ڈھال کے طور پر برابر رہا اور وہ لڑتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں خیبر کو فتح فرمایا۔ اس کے بعد دروازہ کو آپ نے پھینک دیا تو کئی آدمیوں نے مل کر اسے پلٹنا چاہا مگر وہ نہیں پلٹا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ 70 آدمی مل کر اس دروازے کو ہلا تک نہ سکے۔ قلعہ کا دروازہ جب اکھاڑ دیا گیا تو اسلامی لشکر قلعہ میں داخل ہو گیا اور فتح حاصل ہو گئی۔ فتح کے بعد آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے کے باہر تشریف لائے اور فاتح خیبر حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا استقبال کیا اور ان کو اپنی آغوش میں لے کر ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان بوسہ دیا۔ شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن، شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن، پرتوے دست قدرت پہ لاکھوں سلام۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے تھے کہ جب بھی کوئی اہم مسئلہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا جاتا تو وہ بہت بہتر جواب دیا کرتے تھے۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن کی ہر آیت کے متعلق جانتا ہوں کہ یہ آیت کس بارے میں اور کہاں نازل ہوئی ہے، اور ہر آیت کے متعلق یہ بھی جانتا ہوں کہ یہ رات میں نازل ہوئی ہے یا دن میں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ سارے علوم قرآن میں اور قرآن کے سارے علوم سورہ فاتحہ میں ہیں اور سورہ فاتحہ کے سارے علوم بسم اللہ میں ہیں اور بسم اللہ کے سارے علوم بسم اللہ کی با میں ہیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو باب مدینۃ العلم ہیں فرماتے ہیں انا النقط تحت البا، کہ با کے نیچے کا نقطہ میں ہوں۔ گویا قرآن کے علوم کا خزانہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا پرنور سینہ ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ایک یہودی کا واقعہ ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی داڑھی مبارک بہت گھنی تھی اور بھری ہوئی تھی۔ چنانچہ ایک دن یہودی جس کی داڑھی کے بال بہت مختصر اور کم تھے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگا کہ اے علی، آپ فرماتے ہیں کہ قرآن میں ہر شے کا بیان ہے، تو بتائیے کہ قرآن میں میری مختصر اور آپ کی گھنی داڑھی کا ذکر کہاں ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا سورہ اعراف میں ہے۔ کیا فرمایا؟ سورہ اعراف میں ہے، والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ والذی خبث لا یخرج الا نکدا، یعنی جو اچھی زمین ہے اس کی ہریالی اللہ کے حکم سے خوب نکلتی ہے اور جو خراب ہے اس میں سے نہیں نکلتی مگر تھوڑی بمشکل۔ عزیزان ملت اسلامیہ، لہذا وہ اچھی زمین میری ہے اور وہ خراب زمین تیری تھوڑی ہے۔ ایک عورت جس نے زنا کا فعل کبھی کیا اور حاملہ ہو گئی، اس زانیہ عورت کا مقدمہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار عدالت میں پیش کیا گیا۔ شرعی ثبوت کے بعد آپ نے اس زانیہ عورت کو سنسار کا حکم فرمایا۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہمارے پیارے آقا رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، حاملہ عورت کو بچہ پیدا ہونے کے بعد سنسار کیا جائے، اس لیے کہ زنا کا گناہ عورت نے کیا ہے، مگر اس عورت کے پیٹ میں جو بچہ ہے اس نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے بعد امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے فیصلے سے رجوع کر لیا اور فرمایا لولا علی لہلک عمر، یعنی اگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ ہوتے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہلاک ہو جاتا۔ ہمارے پیارے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ساتھ تشریف فرما تھے کہ دو آدمی لڑائی جھگڑا کرتے ہوئے خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ ایک نے عرض کیا یا رسول اللہ علیہ السلام، میرا یہ گدھا تھا
इस शख्स की गाय ने मेरे गधे को मार डाला है, मुझे फैसला चाहिए। हाजरीन में से एक शख्स ने कहा कि जानवरों के फेल का कोई जिम्मेदार हो सकता है? तो हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इरशाद फरमाया कि इनके दरमियान फैसला करो। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन दोनों आदमियों से पूछा कि वो दोनों जानवर बंधे थे या खुले थे, या उनमें से एक बंधा था और दूसरा खुला था। गधे के मालिक ने कहा कि मेरा गधा बंधा था और इस शख्स की गाय खुली हुई थी और ये शख्स उस गाय के साथ था। गाय के मालिक ने इस बात की तस्दीक भी की। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मेरा फैसला ये है कि गाय का मालिक गधे के नुकसान का जिम्मेदार है। जब ये फैसला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फैसला हक और सही है। चुनांचे वही फैसला जारी किया गया। हजरत सहल इब्न साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा दो औरतें एक लड़के के मुताल्लिक लड़ती झगड़ती दरबार मौलाए कायनात में हाजिर आई। दोनों औरतों का कहना था कि ये लड़का मेरा है। पहले हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दोनों औरतों को समझाया मगर समझ में नहीं आई तो हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दिया आरा लाओ। उन्होंने पूछा आरा किस लिए मंगा रहे हैं? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया इस लड़के के दो टुकड़े करके दोनों को आधा आधा दूंगा। सच में जो माँ थी ये सुनकर कि मेरे बेटे को दो टुकड़े कर दिया जाएगा तड़प उठी, बेकरार होकर कहने लगी अमीरुल मोमिनीन मैं इस लड़के को नहीं लेना चाहती। ये लड़का इसी औरत का है, आप इसी को दे दीजिए मगर खुदा के वास्ते इसको कत्ल न कीजिए। आपने वो लड़का उसी बेकरार और बेचैन औरत को दे दिया और जो औरत खामोश खड़ी रही आपने उसको डांटा कि शर्म करनी चाहिए कि तुमने मेरे दरबार में झूठ बोला है। यहाँ तक कि उस औरत ने अपने जुर्म को कबूल कर लिया। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, हजरत बिन शहर आशूब फरमाते हैं कि हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुबह की नमाज के बाद एक आदमी से फरमाया कि फला मोहल्ले में एक मस्जिद है और उस मस्जिद के करीब एक मकान है। उस मकान में तुझे एक औरत और एक मर्द के आपस में तकरार करने की आवाज सुनाई देगी, तुम उन दोनों को मेरे पास ले आओ। वो शख्स गया और उन दोनों को लेकर हाजिर खिदमत हुआ। आपने उन दोनों से पूछा कि तुम रात भर आपस में लड़ते क्यों रहे? उस नौजवान ने अर्ज किया या अमीरुल मोमिनीन मैंने इस औरत से निकाह किया है। जब खलवत का वक्त आया तो मुझे इस औरत से कुदरती तौर पर नफरत हो गई और मैंने इससे सोहबत नहीं की। इस वजह से मेरी और इस औरत की तकरार हो रही थी कि आपका खादिम पहुंचा, हम दोनों को आपकी खिदमत में ले आए। आपने हाजरीन से फरमाया तुम लोग बाहर चले जाओ, कुछ बातें राज की करनी है। तमाम हाजरीन चले गए, सिर्फ वो मर्द और औरत रह गए। आपने उस औरत से फरमाया क्या तू जानती है कि ये नौजवान कौन है? उस औरत ने अर्ज किया नहीं। फरमाया अगर मैं तुझ पर तेरी मख्फी बात जाहिर कर दूं तो तू इनकार तो नहीं करेगी? उस औरत ने कहा नहीं। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया क्या तू फलानी और फला की बेटी नहीं है? कहा हाँ। फरमाया क्या तेरा चचाजाद भाई नहीं था और तुम दोनों में मोहब्बत नहीं थी? उस औरत ने कहा ठीक है। फरमाया तेरा बाप तेरा निकाह उससे नहीं करना चाहता था और अपने पड़ोस से उसको निकाल दिया था? तो उस औरत ने अर्ज किया बिल्कुल ठीक है। तो हजरत मौला अली ने फरमाया तू एक रात कज़ाए हाजत के बहाने घर से बाहर निकली और उससे जाकर मिली तो उसने तुझसे सोहबत की और तू उससे हमला हो गई और तूने अपने हमल को अपने बाप से छुपा कर रखा और तेरी माँ को ये बात मालूम हो गई। वज़ाए हमल के वक्त वो रात को तुझे ले गई और घर के बाहर जाकर तुझे लड़का पैदा हुआ और तुमने कपड़े में लपेट कर वहीं रख दिया और वहां से चली कि एक कुत्ता आया और उसे सूंघने लगा। तुझे खौफ हुआ कि कहीं उसे खा ना जाए तो तूने एक पत्थर उठाकर उसे जोर से मारा और वो पत्थर उस बच्चे के सर पर लगा और उसका सर जख्मी हो गया। तूने और तेरी माँ ने वहां जाकर उस बच्चे के सर पर पट्टी बांधी और उस बच्चे को वहीं छोड़ दिया और दोनों घर चली आई। फिर तुम्हें उस बच्चे का हाल मालूम नहीं। वो औरत ये सुनकर हैरान व खामोश थी। फरमाया सच बोल। अर्ज करने लगी या अमीरुल मोमिनीन सच है, मेरी माँ के अलावा इस बात की खबर किसी को मालूम नहीं थी। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
نے فرمایا کہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے بتا دیا ہے۔ پھر فرمایا کچھ لوگ صبح وہاں سے گزرے اور اس بچے کو اٹھا کر لے گئے، پالا، وہ بچہ جوان ہو گیا اور ان کے ساتھ کوفے آیا اور تیرے ساتھ نکاح کیا، یہ شخص تیرا وہی بیٹا ہے۔ پھر آپ نے اس نوجوان کو فرمایا کہ اپنا سر کھول دے۔ اس نے سر کھولا اور زخم کا نشان نظر آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ شخص تیرا بیٹا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس امر سے جو کہ اس نوجوان پر حرام اس کو بچایا ہے، اپنے بیٹے کو لے اور گھر جا، تم دونوں کے درمیان نکاح نہیں ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جنگ صفین کے وقت آپ کے ساتھیوں کو سخت پیاس لگی، پانی دستیاب نہ تھا۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ پانی کی تلاش میں ایک گرجا گھر کے قریب پہنچے۔ راہب سے معلوم کیا پانی کہاں دستیاب ہوگا، تو راہب نے بتایا کہ یہاں سے 6 میل کے فاصلے پر پانی موجود ہے۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی سواری کو پچھم کی طرف موڑا اور ایک جگہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ زمین کو کھودو، یہاں پانی موجود ہے۔ تھوڑی ہی زمین کھودی گئی تھی کہ اس کے نیچے ایک بڑا پتھر ظاہر ہوا جسے ہٹانا آسان نہ تھا۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ پتھر پانی پر واقع ہے، اس پتھر کو ہٹاؤ گے تو پانی کا چشمہ مل جائے گا، کسی طرح اس پتھر کو ہٹاؤ۔ آپ کے ساتھیوں نے پوری طاقت لگا دی مگر پتھر کو ہلا نہ سکے، لیکن حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی آستین چڑھا کر انگلیاں اس پتھر کے نیچے رکھ کر زور دیا، وہ پتھر ہٹ گیا اور اس کے نیچے ٹھنڈا اور میٹھا صاف و شفاف پانی کا چشمہ ظاہر ہو گیا، جس کا پانی اتنا ٹھنڈا اور میٹھا تھا کہ پورے سفر میں اتنا اچھا پانی نہ پیا تھا۔ سارے لوگوں نے اس پانی کو خوب پیا اور اپنے برتنوں کو بھی بھر لیا۔ پھر آپ نے اس پتھر کو اٹھا کر پانی کے اس چشمے پر رکھ دیا اور فرمایا اس پر مٹی ڈال دو۔ جب گرجا گھر کے راہب نے یہ دیکھا تو آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر نہایت ادب سے پوچھا کیا آپ پیغمبر ہیں؟ تو حضرت مولا علی نے فرمایا نہیں۔ پھر پوچھا کیا آپ فرشتہ مقرب ہیں؟ تو حضرت مولا علی نے فرمایا نہیں۔ تو اس راہب نے پوچھا تو پھر آپ کون ہیں؟ تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا داماد ہوں اور ان کا خلیفہ ہوں۔ راہب نے کہا ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کروں۔ آپ نے ہاتھ بڑھایا تو راہب نے کلمہ طیبہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راہب سے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ تم مدت سے اپنے دین پر قائم رہے اور آج میرے ہاتھ پر مسلمان ہو گئے؟ تو راہب نے جواب دیا کہ اے علی ابن ابی طالب، یہ گرجا اسی کے ہاتھ پر فتح ہونا تھا جو اس چٹان کو ہٹا دے اور پانی کا چشمہ ظاہر کر دے، اور ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ اس بھاری چٹان کو ہٹانے والا یا تو پیغمبر ہوگا اور یا تو پیغمبر کا داماد۔ جب میں نے دیکھا کہ آپ نے اس بھاری وزن دار پتھر کو ہٹا دیا تو میری مراد پوری ہو گئی اور مجھے جس چیز کا انتظار تھا وہ مل گئی۔ راہب سے اس کی گفتگو سن کر حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی بھیگ گئی۔ پھر آپ نے فرمایا سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں کہ میں اس کی بارگاہ میں بھولا نہیں ہوں بلکہ میرا ذکر اس کی کتابوں میں موجود ہے۔ اے ایمان والو، ان دونوں واقعات کو بار بار سننے کو جی چاہتا ہے اور ہمارا ایمان بھی مضبوط ہوتا ہے، اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم غیب کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا علم غیب عطا فرمایا ہے تو جو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی آقا و مولا ہیں، یعنی ہمارے سرکار احمد مجتبی محمد عربی روح فدا صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ تعالیٰ نے سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ کو کیسا علم عطا فرمایا ہوگا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اور ایک یہ بھی روایت ہے کہ 18 رمضان شریف یا 19 رمضان شریف جمعہ کی شب میں آپ پر قاتلانہ حملہ ہوا، اور 21 رمضان مبارک
شب یکشنبہ 40 ہجری میں آپ کا وصال ہوا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 سال 8 یا 9 ماہ اور 9 دن خلافت کی کرسی پر جلوہ افروز رہے اور 63 سال کی عمر میں آپ کا وصال ہوا۔ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو غسل دیا اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ ابن جوزی کی روایت کے مطابق آپ کا مزار شریف نجف اشرف میں ہے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے قاتل ابن ملجم ملعون کو قتل کیا اور اس کے ہاتھ پیر کو کاٹ کر ایک ٹوکرے میں رکھ کر اس میں آگ لگا دی، جس سے اس کی لاش جل کر راکھ ہو گئی۔